الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون حمد و ثنا تعریف و توصیف تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہے۔ تمام جہانوں کا خالق و مالک اور تنہا روزی رساں ہے، جو چاہتا ہے کرتا ہے، جو اس نے چاہا وہ کیا، جو چاہے گا کرے گا، اس کے ارادے مشیت میں نہ کسی کو دخل دینے کی کبھی جرأت ہوئی اور نہ کبھی آئندہ ہوگی۔ جب وہ کسی کام کے کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو کسی سے مشورہ نہیں کرتا، ارادہ کرتا ہے اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ اس کو سامان مہیا کرنے، مٹیریل جمع کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ فعال لما یرید، جو چاہے کرے۔ نبی، ولی، پیر، پیغمبر، شہید، یہ سب اس کے بندے ہیں، اس کے دربار کے بھکاری ہیں۔ جس کو جو کچھ بھی ملا ہے اسی کے دربار سے ملا ہے، اور جو ملے گا اسی کے دربار سے ملے گا۔ نہ کوئی پہلے حاجت روا تھا، نہ آج ہے، نہ کل ہوگا۔ حاجت روا، مشکل کشا، پریشانیاں دور کرنے والا تنہا وہی ہے۔ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم پر اللہ رب العزت کی بے شمار رحمتیں نازل ہوں۔ اللہ رب العزت نے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی زندگیوں کو ہمارے اور آپ کے لیے قرآن شریف میں اس لیے پیش کیا ہے کہ ہم ان کی زندگیوں پر غور کریں، اس سے عبرت لیں، اپنی زندگی کو بہتر اور اچھا بنائیں، اپنے عقیدے کو درست کریں، اور ان برگزیدہ پیغمبروں، نبیوں، رسولوں، شہیدوں، ولیوں، ان تمام کو دیکھیں، ان کی زندگیاں اس دنیا میں کیسی گزری ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم ان کے انداز سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اور زندگی دو اصول کے تحت گزرنی چاہیے۔ ایک ہے صبر اور ایک ہے شکر۔ بندہ اگر ان دو اصولوں پر کاربند رہے زندگی بھر، تو بڑی سے بڑی مصیبت، پریشانی اس کو ہراساں نہیں کرتی، اس کی ہمتیں نہیں توڑتی، اس کے حوصلے پست نہیں کرتی، بلکہ اس کو اللہ رب العزت سے اور قریب کرتی ہے، اس کے حوصلے جوان ہوتے ہیں، اس کا یقین
کامل ہوتا ہے، اس کی روح مضبوط ہوتی ہے اور اس کا توکل و بھروسہ اپنے رب پر مزید قوی ہو جاتا ہے۔ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی زندگیوں میں ہمیں جو پریشانیاں نظر آتی ہیں، یہ وہ ہستیاں ہیں جو اللہ رب العزت کو ہر نبی کے زمانے میں اس نبی سے زیادہ بہتر، اچھا، افضل، محبوب اللہ رب العزت کو کوئی نہیں ہوتا۔ اور پھر اس کے اوپر مصیبتیں اور پریشانیاں آئیں تو یہ پیغام ہوتا ہے ہمارے لیے، دنیا والوں کے لیے، اتنے درجے، مرتبے، فضیلتیں دینے کے باوجود، ہمارے محبوب ہونے کے باوجود یہ خدا نہیں ہے، یہ مالک نہیں ہے، یہ مشکل کشا نہیں ہے، یہ حاجت روا نہیں ہے۔ اگر یہ حاجت روا اور مشکل کشا ہوتے تو ان پر یہ مصیبتیں نہ آتی۔ یہ پیغام ہے سب سے بڑا ہمارے لیے، ورنہ اللہ رب العزت چاہے تو اس کے کسی محبوب کو کوئی اشارہ کرے تو اس کی انگلی کٹ کے گر جائے، آنکھ اٹھا کر دیکھے تو آنکھ نکل جائے، ڈرائے دھمکائے تو اللہ اس کو زمین میں دھنسا دے، سب کچھ ہو سکتا ہے، اور اس نے کر کے دکھایا ہے، لیکن وہ ایسا نہیں کرتا۔ ڈرانے والے، دھمکانے والے، اذیتیں اور تکلیفیں دینے والے، پریشانیوں میں مبتلا کرنے والے، یہاں تک کہ انبیاء کرام کو قتل کرنے والے، ان کو شہید کرنے والے، ان کو اذیتوں سے دوچار کرنے والے اسی دنیا میں ایک وقت تک رہتے ہیں، اور جب اللہ رب العزت چاہتا ہے، اس کا ایک پیمانہ ہے ہر ایک چیز کا، جب وہ بھر جاتا ہے تو پھر اس کا جو قانون ہے وہ آ کر اس کو پکڑ لیتا ہے۔ فرعون، حامان، نمرود، شداد، امیہ بن خلف، ابو جہل، اور اس طرح کے ایک دو نہیں، ہزاروں لوگ اس دنیا میں آئے، اللہ کی مخلوق کو انہوں نے ستایا، تکلیفیں دیں، پریشانیاں دیں، اپنے آپ کو خدا منوایا، حاجت روا، مشکل کشا کہلوایا، چلتا رہا ایک زمانے تک، اور جب پیمانہ بھر گیا تو اللہ رب العزت نے اسی مخلوق کے سامنے جس کے سامنے وہ اپنے آپ کو رب کہلواتے تھے، حاجت روا، مشکل کشا کہلواتے تھے، ذلیل و خوار کر کے، ذلت سے دوچار کر کے اس دنیا سے تباہی و بربادی کے ساتھ اٹھا لیا۔ کوئی روک سکا؟ فرعون، نمرود، حامان، شداد کہاں ہیں دنیا میں؟ سب ختم ہو گئے، آتے رہے۔ ایسا نہیں ہے جو ہم چند نام لیتے ہیں یہی بڑے بڑے ظالم تھے، ان سے بھی بڑے بڑے ظالم اس دنیا میں گزرے، لیکن انجام سب کا ذلت اور خواری ہوا۔ والعاقبۃ للمتقین، اور اچھا اور بہتر انجام ہمیشہ ان لوگوں کا ہوا ہے جو تقوی شعار ہوتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، اس پر یقین رکھتے ہیں، مانتے ہیں کہ وہی حاجت روا اور مشکل کشا ہے۔ آج کے زمانے میں ہمارے بہت سارے مسائل ہیں، کاروبار ٹھیک نہیں ہے، گھر میں پریشانیاں ہیں، کوئی نہ کوئی ایسی بیماری سے دوچار ہے جس کا علاج بہت دشوار، اور پیسہ پانی کی طرح بہایا جا رہا ہے، اور دور دور تک کوئی ایسی خبر سننے کو نہیں ملتی جس سے دل کو اطمینان ہو، سکون ہو۔ ہر گھر میں ایسے حالات ہیں،
بچے جوان ہو گئے، بچیاں جوان ہو گئیں، رشتے نہیں مل رہے، محنت بہت کر رہے ہیں لیکن برکت نہیں ہے، دل کا چین، سکون، آرام سب چھن گیا ہے، راتوں کو نیندیں نہیں آتی اچھے لوگوں کو، نیند کی گولیاں کھانی پڑتی ہیں، گھر گھر یہی صورتحال ہے، اور ہم میں سے ہر ایک آدمی پریشان ہے۔ سب سے بڑی پریشانی ہم اور غم کی ہے، وہ دکھائی نہیں دیتا، کسی کو ہم دکھا نہیں سکتے، تنہائی میں بیٹھ کر جب سوچتے ہیں تو ہماری آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، دل لرستا ہے، وجود کانپ جاتا ہے، کوئی صورت نظر نہیں آتی، چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا دکھائی دیتا ہے، اے اللہ کیا ہوگا، کیسے گزریں گے حالات، بچوں کا کیا ہوگا، کاروبار کا کیا ہوگا، ہمارا کیا ہوگا، رشتہ داروں کا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا، آدمی جتنا زیادہ سوچتا ہے اتنا ہی زیادہ پریشان ہوتا ہے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے اور فطرت کے آئین مطابق ہے، انسان کو جس نے بنایا ہے وہ انسان کی ضرورتیں بھی جانتا ہے، حاجتیں اور پریشانیاں بھی جانتا ہے، دلی کیفیتوں سے بھی واقف ہے، وہ جانتا ہے کون سی چیز اس کو بے چین و بے قرار کرتی ہے اور کون سی چیز اس کے لیے باعث سکون و طمانینت ہوتی ہے۔ تو ہمیں کیا چاہیے، کیا چاہیے؟ سکون چاہیے، چین چاہیے، قرار چاہیے، اطمینان چاہیے، لیکن یہ کہاں ملے؟ کہیں کسی دکان پر میسر نہیں، کسی میڈیکل اسٹور پہ کوئی کیپسول، کوئی ٹیبلٹ نہیں بکتی قرار و سکون کی، اور جو دعویٰ کرتے ہیں اور بیچتے ہیں وہ ہمیں، ہماری عقل کو اور نقصان پہنچاتے ہیں، صرف نشہ دیتے ہیں اور ہمیں بے خبر کر کے کہتے ہیں کہ آپ کو سکون اس سے مل جائے گا، اس سے سکون نہیں، ہماری بے چینی اور بڑھ جاتی ہے۔ کیا کرنا چاہیے؟ ہم اگر قرآن شریف سے پوچھتے ہیں کیا حل ہے اس کا، کوئی راستہ ہے غموں سے نکلنے کا، پریشانیوں سے چھٹکارے کا، اپنی بے چینیوں سے باہر نکل کر اطمینان کی زندگی گزارنے کا کوئی راستہ ہے؟ تو قرآن کہتا ہے کہ راستہ تو ہے اگر تو اختیار کرے، یقین کرے، ایمان لائے۔ تو کس چیز کی ضرورت ہے؟ ایمان کی، یقین کی، اور بتائے ہوئے نسخے پر عمل کرنے کی۔ قرآن نے بتلایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھ ایک ہی راستہ ہے، یہ بے قراری، بے کلی، یہ جو تیرے دل کو لاحق ہے، تجھے بے چین و پریشان رکھتی ہے، اس کا ایک ہی نسخہ ہے، اور وہ ہے کہ اللہ کے ذکر سے اپنا رابطہ استوار کر لے، ذکر الہی سے تیری مصیبت، تیری پریشانی، تیری بے قراری اور تیری بے چینی ختم ہو سکتی ہے، باقی کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ ایک نظر اگر ہم ڈالیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر، تو 13 سال مکے کے نبوت کا اعلان کرنے کے بعد جس انداز سے گزارے ہیں آپ نے، بے قراری اور بے کلی، بے چینی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، جس محلے اور جس گلی سے گزرتے ہیں
کسی نہ کسی اپنے جانثار کو دیکھتے ہیں کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، آہیں نکل رہی ہیں، کفار و مشرکین ان کو تڑپا رہے ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بھی نہیں کہہ سکتے کہ ظالموں ان مظلوموں کے ساتھ ایسا برتاؤ کیوں کر رہے ہو؟ اس سے زیادہ کمزوری کی حالت ہو سکتی ہے؟ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ ایک بار گزر ہوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک محلے سے، دیکھا کہ حضرت یاسر، حضرت سمیہ، ان کے بیٹے عمار، ان تمام پہ لوگ تشدد کر رہے ہیں، کوڑے برسا رہے ہیں، جو جس کی سمجھ میں آ رہا ہے وہ مار رہا ہے، اور وہ بیچارے لہو لہان، کچھ نہیں کہتے سوائے اللہ اللہ کے، اور کچھ ہے نہیں، کہیں کس سے؟ جب سارا شہر ظالم ہو جائے، دشمن ہو جائے، تو کس کے سامنے فریاد کرے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا تو ان مظلوموں نے آنکھیں اٹھا کر رسول اکرم کی طرف دیکھی، کیا کہہ رہی تھی نظریں؟ آپ سمجھ سکتے ہیں ایسی صورت میں کیا ہو سکتا؟ رسول اکرم نے ان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں آنسو آئے، لیکن کچھ کر نہیں سکتے، اتنی بے کسی، اتنی لاچاری، اتنی کمزوری ہے کہ دو لفظ ان کی ہمدردی میں کہنے کی مجال نہیں ہے۔ قریب گئے، فرمایا صبرن یا آل یاسر ان موعدکم الجنہ، یاسر کے گھر والوں صبر کرو، صبر کرو، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، اگر اسی حال میں تم اللہ کو پیارے ہو گئے تو ہماری اور تمہاری ملاقات جنت میں ہوگی۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس قسم و پرسی کا، اس بے چینی کا، اس بے قراری کا، اس لاچاری کا، اس ضعف کا۔ مکے والوں کی اذیتوں سے پریشان ہو کر سوچا طائف کے لوگ، طائف بہت پرفضا مقام ہے، وہاں کے لوگ بھی اچھے ہوں گے، چلو یہاں چلتے ہیں، ان کے سامنے دعوت پیش کرتے ہیں، لیکن انہوں نے جو کچھ کیا اللہ کسی دشمن کے ساتھ نہ کرائے۔ تین بھائی سردار اور تینوں نے انکار کر دیا، چلو انکار کر دیں، نہ مانیں نہ سنیں بات، لیکن اوباشوں کو، لچوں کو، لفنگوں کو آپ کے پیچھے لگا دیا، تالی بجا رہے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، نئے نئے فقرے کس رہے ہیں، الزام تراشیاں اور بہتان بازیاں کر رہے ہیں، سارا جسم لہو لہان، جسم اتھر سے خون نکل نکل کر آپ کی نالین میں بھر گیا، اور اس وقت تک ان لوگوں نے آپ کا پیچھا نہیں چھوڑا جب تک آپ طائف سے نکل کر ایک باغ میں جا کر اپنے آپ کو نڈھال ہو کر ایک درخت کے نیچے نہیں بٹھا لیتے، چلنے کی طاقت نہیں رہی، کھڑے ہونے کی شکت نہیں رہی، پیاس شدت کی لگی ہوئی ہے اور کوئی صورت نظر نہیں آتی ہے۔ اور اس وقت جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے اللہ رب العزت کے دربار میں جو درخواست لگائی تھی، اگر اس کے الفاظ آپ پڑھیں تو جتنی بدعقیدگیاں مسلمانوں کے اندر آج رسول اکرم کی ذات گرامی کو لے کر پیدا ہوئی ہے، قسم پروردگار کی ایک بھی غلط فہمی باقی نہیں رہ سکتی۔ یہ کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سید العالمین، سید الاولین والآخرین،
சையது ரசுல், சையது அம்பியா, மஹ்பூபே இலாஹி. درجے مرتبے فضیلتیں آپ دیکھو اور ان تکلیفوں اور ان پریشانیوں کو دیکھو. دیکھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اللہ رب العزت سے یہ نہیں کہا کہ پروردگار یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، میں نے ایسا کون سا جرم کیا ہے، مجھے لوگ بدنام کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، میرے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں، میری جان لینے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ایسا جرم میں نے کون سا کیا ہے؟ آج کل ہماری زندگیوں میں جو آئی ہوئی پریشانیاں ہیں، ہم کبھی کبھی پریشان ہو کے کہتے ہیں اللہ ہم سے ایسا کون سا جرم ہو گیا ہے؟ اللہ رب العزت اگر ہمیں کوئی پریشانی مال میں، اولاد میں، کسی اور چیز میں بطور امتحان اور آزمائش کے ڈال دے، تو بجائے اس کے کہ ہم صبر کریں، ہماری زبان سے کیا نکلتا ہے، اللہ ہم سے ایسی کون سی غلطی ہوئی، مطلب ہم تو بڑے ٹھیک ٹھاک ہیں، غلطی ہم سے کہاں ہوتی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، تجھ سے ہی تو غلطی نہیں ہو رہی کہیں، یہ انداز ٹھیک نہیں. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اللہ رب العزت نے فرمایا، تقریباً 18 سال کی زندگی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہیں، بیک وقت بادشاہ ہیں، جوان بیٹے ہیں، فوج ہے، غلام ہیں، حشم ہیں، خدم ہیں، مال ہے، سونا ہے، چاندی ہے، ایک انسان دنیا میں جس چیز کی تمنا کر سکتا ہے اللہ رب العزت نے سب کچھ دے رکھی حضرت ایوب کو، کوئی ایسی چیز نہیں جس کے لیے یہ کہیں کہ میرے پاس یہ نہیں ہے، سب کچھ ہے. اور پھر اللہ رب العزت نے امتحان سے دوچار کیا، بیٹے چھین لیے، رشتہ دار چھین لیے، اولاد ختم ہو گئی، محلات سب ختم ہو گئے، سونا چاندی ختم ہو گیا، اور ایسی بیماری لاحق ہو گئی کہ لوگوں نے بستی سے نکال کر باہر ڈال دیا، کوئی غمخوار نہیں، کوئی غم گسار نہیں، کوئی حال پوچھنے والا نہیں ہے. جو صبح شام حاضری دیا کرتے تھے، سلام گزارتے تھے، آگے پیچھے پھرا کرتے تھے، وہ منہ اٹھا کر نہیں دیکھ رہے. اور اس حال میں 18 سال کی زندگی گزار رہی، کوئی حرف شکایت زبان پر ہے نہیں. اور جب ایک واقعہ ہوا جس سے اندازہ ہوا کہ اب بات ایمان پر آ رہی ہے، تو اللہ رب العزت کے دربار میں درخواست لگائی، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، انی مسنی الضر، اے اللہ مجھے تکلیف ہو گئی ہے، وانت ارحم الراحمین، اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، اس میں کوئی درخواست ہے میری پریشانی دور کر دے، میری بیماری اچھی کر دے، مجھے صحت مند کر دے؟ نہیں، کچھ بھی نہیں، صرف تو ارحم الراحمین ہے، تیرے رحم و کرم کی مجھے تلاش ہے، اور کسی چیز کی؟ کسی کی نہیں، ارحم الراحمین. مجھے بیماری ہو گئی ہے، انہوں نے تو نہیں کہا کہ پروردگار مجھے کیوں دی، میں نے کون سی ایسی خطا کی ہے، کوئی غلطی ہو گئی مجھ سے، کہاں ہو گئی، مجھے بتایا تو ہوتا، میں توبہ کر لیتا، میں تو نبی تھا. ایسی کوئی شکایت کی، کہا، کوئی لفظ نکالا؟ نہیں. انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اور پھر اللہ رب العزت نے دن پھیرے، فریاد سنی، نبی تھے، اور پھر صحت و تندرستی دی، حسن و جمال دیا، وہ طاقت اور قوت جسم میں عطا فرمائی جو پہلے تھی اس سے بھی اچھی، اور بارش برسائی تو سونے چاندی کی ٹڈیوں کی، وہی حشم و خدم، وہی بیٹے، وہی بیویاں، وہی نوکر چاکر، وہی حکومت، سب کچھ دے دیا، اس سے بھی اچھا دے دیا.
تو وہ لیتا بھی ہے اور دیتا بھی ہے، لیتا ہے تو چمڑی بھی ادھیڑ لیتا ہے اور دیتا ہے تو اتنا دیتا ہے کہ ہمیں تنگی دامہ کی شکایت ہو جاتی ہے۔ بڑا رحیم بڑا کریم۔ جس صورتحال سے ہم اس وقت دوچار ہیں، چاروں طرف اندیشے ہیں، خطرے ہیں، بدگمانیاں ہیں، ہمارا مستقبل ہے جو داؤ پر لگا ہوا ہے، کہیں سے کوئی کرن نظر نہیں آ رہی ہے، بہت سارے لوگ بے حوصلہ ہو رہے ہیں، ڈر اس کا نہیں ہے کہ مکان چھین لیے جائیں گے، ڈر اس کا نہیں ہے کہ ماند چھین لیا جائے گا، ڈر اس کا نہیں ہے کہ ووٹ کا پاور چھین لیا جائے گا، ڈر اس کا ہے کہ کہیں ایمان داؤ پر نہ لگ جائے۔ بڑے پیمانے پر ارتداد کی ہوائیں اور آندھیاں چل سکتی ہیں اس ملک میں۔ جو لوگ امن و چین اور سکون کی حالت میں ہوتے ہوئے غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں، حاجت روائی اور مشکل کشائی چاہتے ہیں، رام رحیم میں کوئی فرق نہیں بتلاتے اور کہتے ہیں کوئی فرق نہیں ہے، جو ادھر بھی ہیں اور ادھر بھی ہیں، ایک دو نہیں ہیں، ہزار دو ہزار نہیں ہیں، لاکھ دو لاکھ نہیں ہیں، ایسے لوگ کروڑوں کی تعداد میں ہماری ملت میں۔ دیہاتوں میں آپ چلے جائیے تو وہاں پر دیکھیے کیا صورتحال ہے۔ رسم و رواج کا نام دین اور اسلام ہے ان کے یہاں، نماز چاہے سال بھر نہ پڑھے، عید بقرعید کی بھی جیسے تیسے لوگ لحاظ کو پڑھ لے، لیکن اس کے باوجود رسم و رواج کی پابندی بہت ذمہ داری کے ساتھ نبھاتے۔ اگر پریشانیاں اور یہ صورتحال آئی تو ڈر اس بات کا ہے کہ ان کے ایمان کا کیا ہوگا، یہ کتنے دن اسلام پر رہیں گے۔ جب اذیتوں بھرے کیمپوں میں ڈال دیا جائے گا اور یہ رکھا جائے گا کہ آپ اسلام چھوڑ دو، آپ کے لیے آج ہی بہت سارے راستے ہیں، آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آزادی کے، کھانے پینے کے، پڑھنے کے، کاروبار کے، تمام طرح کی سہولتیں آپ کے لیے ہوں گی، تو ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے سوچو کتنے لوگ ہوں گے جو اس میں کامیاب نکل پائیں گے۔ اصل پریشانی اسی بات کی ہے، یہ ہے اصل صورتحال جس کی ہمیں فکر ہونی چاہیے۔ ہمارے پاس حکومت پہلے چھن گئی، مال و دولت رخصت ہونے جا رہا ہے، عزتیں ہماری نیلام ہو رہی ہیں، ہماری طاقت اور قوت کا تو کسی کو بھی کوئی احساس نہیں ہے، ورنہ سیاسی پارٹیاں جو ہمارے ساتھ کر رہی ہیں یہ نہ کرتی ہیں اگر ہماری قوت کا کچھ بھی احساس ان کو ہوتا۔ جس طرح ہم نے آپس میں افتراق و انشقاق پیدا کر کے اپنے آپ کو بے قیمت بنایا ہے، اس سے دوسروں کی نظروں میں ہماری رہی صحیح قیمت ختم ہو گئی۔ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، قرآن نے پہلے ہمیں باخبر کیا تھا، مان جاؤ، اتحاد و اتفاق سے رہو، مل جل کر رہو، ایک دوسرے کو گوارا کرو، لیکن آج بھی ہم تیار نہیں ہیں اس کے لیے۔ تو اللہ رب العزت نے نتیجہ بتلایا تھا، تَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تم ہارے ہوئے ہو جاؤ گے، سب کچھ ہار بیٹھو گے، حوصلے، ہمتیں، اور وتذہبری حکم، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ آج ہماری ہوا اکھڑی ہوئی ہے، بھاؤ بھرم ختم ہو گیا ہے۔ جب بھرم ختم ہو جائے تو پھر آدمی کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا، مال و دولت سے تمہارے خزانے بھرے ہوں اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ جب تاتاریوں نے بغداد کو آگ لگائی تھی، تہس نہس کیا تھا، تو صبح ناشتے میں خلیفہ کے پاس طبق میں، سینی میں، سینی پوش کے ساتھ خوبصورت شاہی ناشتہ بھیجا تھا، تو کیا تھا اس میں؟ ہیرے، جواہرات،
موتی، مونگا، لولو، مرجان، اشرفیاں، سونا، چاندی الگ الگ پیالیوں میں رکھے ہوئے ہیں. یہ ناشتہ ہے. جب ہٹایا سینی پوش تو دیکھا یہ کیا ہے، کہا کہ یہ ناشتہ ہے، کھاؤ کھاؤ. تمہارے پاس یہ سب کچھ تھا، خزانے بھر رکھے تھے، تم نے اس کو استعمال کیوں نہیں کیا؟ کس دن کے لیے رکھے ہوئے تھے یہ؟ آپ کو معلوم ہے کہ فوج کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں تھے تو فوج کم کر دی گئی تھی. وزیر جو تھا شیعہ القمی، اس نے ہی مشورہ دیا تھا کیا ضرورت ہے اتنی فوج رکھنے کی اور ان کو ماہ بماہ تنخواہ دینے کی، ہمارے خزانے میں پیسہ نہیں ہے، ان کو کم کر دو. کم کر دیا گیا. جب دیکھا کہ یہاں طاقت نہیں رہی تو اس کو بلا لیا کہ آ جاؤ، اب معاملہ بالکل ٹھیک ہے. اور اینٹ سے اینٹ بجا دی بغداد کی. ہیرے جواہرات، موتی، مونگا، لولو، مرجان نے روکا کیا؟ حفاظت کی کیا؟ بھرم ختم ہو گیا تھا، بھرم ختم ہو گیا تھا، اس لیے ان چیزوں کی کوئی قیمت نہیں رہی. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی طرف دوبارہ رجوع کریں، اپنے طرز عمل پر غور کریں، سوچیں ہم کیا کر رہے ہیں. دو چار چیزیں قرآن شریف کی روشنی میں پیش کرنے کی ضرورت تھی، لیکن انشاءاللہ پھر اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو موقع دے گا تو ہم بیٹھیں گے اور ذکر کریں گے کہ اس صورتحال سے کیسے نکلا جا سکتا ہے. سب سے بڑی چیز ہے حوصلوں کو جوان رکھنا، اللہ پر بھروسہ کرنا، نماز کی پابندی کرنا، استغفار کی پابندی کرنا، اور اللہ رب العزت کے اسماء حسنہ کا واسطہ وسیلہ لگا کر اس سے دعا کرنا، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناسیتی بیدک ماذن فیہ حکمک عدل فیہ قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت به نفسک او علمت واحد من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تجعل القران ربيع قلبي وجلا حزني وذهب همي وغمي. آپ اپنے غم کو، اپنے ہم کو، اپنی فکر کو، اپنی چنتا کو، اپنی بے قراری کو، اپنی بے چینی کو اگر دور کرنا چاہتے ہیں تو یہ دعا ہے. صحیح ترین احادیث میں یہ دعا رسول اکرم نے ہمیں سکھائی ہے. ہر طرح کے غم، الم، چنتا، فکر کو دور کرنے کے لیے اللہ سے وابستہ رہو، توکل و بھروسہ اسی پر رکھو، کسی پر نہیں، اور یہ دعا پڑھو. اللہ رب العزت حالات بدل دے گا، سارے حالات اس کے ہاتھ میں ہیں. دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی اگر اللہ رب العزت کی نظر ہمارے تعلق سے سیدھی ہے اور اس کی رحمتیں ہماری طرف متوجہ ہیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.